ربیع الاول آتا ہے ہم ڈھول ڈھول بجا کے پھر فارغ ہو جاتے ہیں کہ جیسے صرف میرے نبی 12 دن کے لیے تھے, اور محرم آتا ہے ہم رو دھو کے پھر ایسے ہو جاتے ہیں جیسے بس حسین کی قربانی 10 دن کے لیے ہے. بھائیو ہم نے رسم و رواج کو دین بنا دیا. میرے نبی پل پل کے لیے ہیں, لمحے لمحے کے لیے. میرا ہر لمحہ میرے نبی کی غلامی میں ہو تو میں نے ربیع الاول